वेलकम टू न्यूट्रैक्टिव। आप सबको डॉक्टर इमरान शाह का सलाम। आज आपके पास हाज़िर हुआ हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोग्राम लेके। आज हम बात करेंगे नींद की। नींद हमारे लिए क्यों इम्पॉर्टेंट है, नींद हमारी सेहत के लिए क्या काम करती है, और वो कैसे फूड्स हैं जो हमें नींद में, हमारी स्लीप में इम्प्रूवमेंट लाने के लिए मददगार साबित हो सकते हैं। तो आप जैसा कि जानते हैं कि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का जो नींद है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट हिस्सा है, बहुत इम्पॉर्टेंट जुज़्व है। रात को अगर आपने अच्छी नींद ली होगी तो वो आपकी सेहत पर बहुत अच्छे असरात छोड़ेगी। हमारे जिस्म को रेस्ट का टाइम मिल जाता है, रिपेयर करने का टाइम मिल जाता है और रीबिल्ड करने का टाइम मिल जाता है। और अगर नींद की कमी हो तो वो हमारे मूड को ही सिर्फ ख़राब नहीं करती, वो हमारी मोटर स्किल्स को, यानी जो हम हाथ से मोटर काम करते हैं, मस्कुलर काम करते हैं, उसमें हमें प्रॉब्लम हो सकती है। हमारी जो एक्सरसाइज की परफॉर्मेंस है उसमें प्रॉब्लम कर सकती है, और इसके अलावा हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को भी वो कमज़ोर कर सकती है। तो स्लीप बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, लेकिन अक्सर हम लोग स्लीप के बारे में, नींद के बारे में कोताही कर जाते हैं। हम कुछ ऐसे काम कर जाते हैं जो अच्छी स्लीप, अच्छी नींद, उसको काउंटरैक्ट कर रहे होते हैं। तो हम इस तरह सादा अल्फाज में ये भी कह सकते हैं कि आज के जदीद दौर में नींद जो है वो हमारे लिए एक कुर्बानी का बकरा है। हम नींद को कुर्बान कर देते हैं और बहुत सारी चीज़ें जो अपनी ज़िंदगी में करते चले जाते हैं। हम रात को लेट काम करेंगे, हम टीवी शोज़ देखेंगे, आजकल नेटफ्लिक्स पर बिंज वॉचिंग का बड़ा एक क्रेज़ है, वो करेंगे, या फिर हम सोशल मीडिया पे स्टॉकिंग करेंगे, हम इंस्टाग्राम देखते रहेंगे, रील्स पर रील्स देखते चले जाएंगे और अपनी नींद को कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। इससे हमारी जो बॉडी है, हमारा जो जिस्म है, वो शट डाउन नहीं करता और फिर हेल्थ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं जिनकी वजह से फिर हमें नींद नहीं आती। तो ये एक विशियस साइकिल है जिसमें हम फंसते चले जाते हैं। तो नींद की कमी एक बिग डील क्यों है? आमतौर पे हम जब नींद के बारे में बात करते हैं तो नींद को हम उसी कैटेगरी में नहीं रखते जिस तरह हम सिगरेट को बहुत बुरा समझते हैं या मोटापे को हम बुरा समझते हैं, क्योंकि हम समझते हैं कि थकावट जो है ये कोई बिहाइंड द सीन्स हेल्थ इशू है, ये कोई मेजर डिजीज़ नहीं है, कोई बीमारी नहीं है, बट थकावट है, ठीक है, हम गुजारा कर रहे हैं, चल रहा है। लेकिन ये जो फटीग है, याद रखिएगा, इसका बहुत ही स्लो एंड स्टेडी और एक क्रीपिंग इफ़ेक्ट है, यानी ये आप पे ग्रो करती है। थकावट आहिस्ता आहिस्ता आपके जिस्म को ढालती है, कमज़ोर करती है। और स्लीप ना लेने से, नींद ना पूरी करने से जो रिस्क्स हैं वो बहुत ही ख़तरनाक रिस्क्स हैं, जिनके बारे में हम कुछ आज बात करेंगे। तो ये काम कैसे करता है? यानी जब हम सो रहे होते हैं तो हमारा जिस्म जो है वो मुख्तलिफ स्टेजेस से गुज़रता है। हमारी ब्रेन की साइकिल मुख्तलिफ स्टेजेस से गुज़रती है, जिसमें लाइट स्लीप है और डीप स्लीप है, और ये कई दफ़ा रात में होता है। ख्वाब आने भी नींद का एक हिस्सा हैं। तो लेकिन ये जो सारा एक्टिविटी है, यानी लाइट स्लीप, डीप स्लीप और इनकी जो साइकिल है और ख्वाब आने वाला अमल जो है, तो हम हर वक्त इससे अवेयर नहीं होते, हमें पता नहीं होता कि ये एक्चुअली हो रहा है। इसीलिए हम शायद नींद को इतनी तवज्जो भी नहीं देते, क्योंकि हम फील ही नहीं कर रहे होते। तो अगर हम एक्सरसाइज को फील करते हैं तो हम उसकी इम्पॉर्टेंस को भी समझते हैं। इसी तरह हम खाने में जो एहतियात बरतते हैं, क्योंकि हम फील कर रहे होते हैं, तो हम उसमें भी अच्छी डाइट को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन नींद चूँकि हम फील ही नहीं कर रहे, हम उसकी स्टेजेस से बाखबर ही नहीं हैं, तो हम उस पर उतनी तवज्जो नहीं देते जितनी हमें देनी चाहिए। तो हमें इसको डिसमिस नहीं करना चाहिए। जो अच्छी नींद है, रात को जी भर के सोना, मुकम्मल रेस्ट करना, इसको हमें डिसमिस कतन नहीं करना चाहिए। जब आप सो जाते हैं तो आपके जो सेल्स हैं, जिस्म के जो खुलिये हैं, वो अपना काम शुरू कर देते हैं। आप इसको इस तरह से सोच सकते हैं कि एक फैक्ट्री है जिसमें मुख्तलिफ शिफ्ट्स में वर्कर्स काम कर रहे हैं। तो जब आप सो जाते हैं, जब आप शट डाउन कर जाते हैं, तो उस वक़्त आपके जिस्म के खुलिये अपना काम शुरू करते हैं। पूरा दिन आपका जिस्म काम कर रहा होता है, एक्सरसाइज कर रहा होता है, और आप अपनी रोज़मर्रा एक्टिविटीज़ जो हैं वो कर रहे होते हैं। इस दौरान आपके जो जिस्म के खुलिये हैं उन पर मुख्तलिफ़ किस्म के बहुत से स्ट्रेसेस जो हैं वो पड़ रहे होते हैं।
تو سیلز یا جسم اپنے آپ کو ریکور کرنے کے لیے اور مینٹین کرنے کے لیے، اور ان جو سیلولر انسلٹس ہیں جو ان کو سٹریس ہو رہا ہے دن بھر کے کام سے، اس کے لیے اسے ایک ریپیئر کا ٹائم بھی چاہیے، اور یہ ریپیئر ٹائم جو ہے یہ نیند ہی میں ہمیں میسر آتا ہے۔ ہمارے مسلز کی ریپیئر ہوتی ہے، ہم گرو کر رہے ہوتے ہیں، ہمارے جو برین کے نیورونز ہیں، جو دماغ کے سیلز ہیں، ان کی صحت کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور پھر جو ڈیمیج سیلز ہیں ان کی ریپیئر کے لیے بھی یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اگر ہمیں نیند نہیں ملے گی تو ہمارے دماغ کے سیلز، ہمارے مسل سیلز، ہماری گروتھ اور ہماری جو ڈیمیج سیلز کی ریپیئر ہے وہ پاسبل ہو ہی نہیں سکتی۔ تو جب آپ کی باڈی شٹ ڈاؤن کرتی ہے اور ڈیپ سلیپ میں جاتی ہے تو اسی ٹائم پر یہ سارے ریپیئر اور مینٹیننس کے کام جسم میں ہو رہے ہوتے ہیں۔ اگر آپ ان کو انف ٹائم نہیں دیں گے، اگر آپ ان پر اتنا ٹائم نہیں دیں گے جتنا انہیں ریپیئر کرنے کے لیے چاہیے، تو پھر آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ آپ ایک ولنریبل کنڈیشن میں آ جائیں گے، یعنی آپ کا ایک خطرہ ہوگا، ایک خدشہ ہوگا جس میں آپ کے جسم کو صحت سے متعلق پرابلمز ہو سکتی ہیں۔ تو عملی طور پر نیند کی کمی جو ہے وہ قوت مدافعت کے پرابلمز اس میں کنٹریبیوٹ کر سکتی ہے، آپ کی میموری کو، آپ کے حافظے کو کمزور کر سکتی ہے، سٹریس لیولز کو بڑھا سکتی ہے، اور ایون موٹاپے کا بھی باعث بن سکتی ہے۔ آپ کا جو دماغ ہے وہ تو مسلسل کام کر رہا ہے، تو اس کے پاس جو ویسٹ مٹیریلز اکٹھے ہو رہے ہیں ان کو خارج کرنے کا جو بہترین وقت ہے وہ نیند ہی کا وقت ہے، اور اگر وہ وقت کم ہوتا چلا جائے گا، سمٹتا چلا جائے گا، تو دماغ اپنے جو ویسٹ پروڈکٹس ہیں ان سے چھٹکارا حاصل نہیں کر پائے گا، اور اس سے دماغ میں انفلیمیشن ہو جاتی ہے، سوزش ہو جاتی ہے، جو آپ کی میموری کے جو برین میں ایریاز ہیں ان کو افیکٹ کرے گی، اور میموری ایریاز جو برین کے افیکٹ ہوں گے تو آپ کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت، آپ کی یادداشت، ان سب پہ برا اثر پڑے گا۔ تو سلیپ ڈیپریویشن سوزش کیسے کرتی ہے جسم میں؟ یہ سوزش کا جو عمل ہے نیند کی کمی سے، یہ شاید سب سے برا ایفیکٹ جو نیند کی کمی آپ کے جسم پر چھوڑتی ہے وہ ہے، کیونکہ جب بھی ہمارا سٹریس لیول بڑھتا ہے تو ہمارا جسم ایسا سگنل محسوس کرتا ہے کہ اس سٹریس کو فائٹ کرنا ہے، اور فائٹ کا جو رسپانس ہے وہ انفلیمیشن کی صورت میں آتا ہے، یعنی سوزش کی صورت میں، انفلیمیشن کی صورت میں ہم اس طرح کے سٹریسز سے فائٹ کرتے ہیں۔ تو جب بھی ہماری باڈی اگر کمپلیٹلی شٹ ڈاؤن ہی نہیں کر رہی، آرام کا ٹائم مل ہی نہیں رہا، تو مسلسل یہ ایک جنگ کی سی کیفیت میں ہمارا جسم رہتا ہے، انفلیمیشن کا پروسیس، سوزش کا عمل جاری رہتا ہے۔ تو آپ کے جو امیون سیلز ہیں وہ حملہ آور رہتے ہیں آپ کے اپنے جسم کے اوپر، جس کی وجہ سے آپ کا جو رسک ہے ہارٹ ڈیزیزز کا، ڈائبٹیز کا، اور جوڑوں کی تکلیف، آرتھرائٹس کا، وہ بھی بڑھتا چلا جاتا ہے۔ تو یہ جو ڈیمیج باڈی کا ہو رہا ہے یہ بہت ہی مختلف انداز میں اپنا اثر دکھاتا ہے۔ اگر آپ یہ دیکھیں کہ اس کو آپ اس طرح سے، ایک گیم ہے ڈومینوز، جس میں ایک وہ ڈومینو ایفیکٹ ہم کہتے ہیں، یعنی ایک چیز اگر گرتی ہے تو دوسری چیز بھی گرتی چلی جائے گی، اور وہ مسلسل ایک سلسلہ چل پڑتا ہے۔ تو نیند اور تھکاوٹ جو ہے یہ بھی اسی طرح سے ہے، اگر نیند کی کمی ہوگی تو تھکاوٹ بڑھتی چلی جائے گی، تھکاوٹ بڑھے گی تو جسم جو ہے ڈھلتا چلا جائے گا، اور یہ ایک وشس سائیکل ہے، اور آہستہ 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 وہ آپ کو بیماریوں سے قریب تر کرتا چلا جائے گا۔ جب آپ کو تھکاوٹ ہوتی ہے تو اس میں تھکاوٹ کو کم کرنے کا جو سب سے آسان طریقہ ہے وہ ہے چینی، شوگر۔ آپ شوگر کے لیے جاتے ہیں، آپ کو کریونگ ہوتی ہے، آپ کا دل چاہتا ہے کہ کچھ میٹھا کھایا جائے، تو آپ شاید اپنے بسکٹس کچھ استعمال کر لیں گے، کوکیز استعمال کر لیں گے، کوئی جوس ڈرنک استعمال کر لیں گے، اور یہ جو ہے آپ کو موٹاپے کی طرف بھی لے کر جا سکتا ہے۔ تو آپ کو جو چیز سرپرائز کرے گی وہ یہ ہے کہ ایک اچھی نیند حاصل کرنے کے لیے فوڈ جو ہے، جو فوڈ آپ کھا رہے ہیں، اس کا بہت ہی زیادہ عمل دخل ہے۔ فوڈ ایکچولی جو ہے وہ ریلیٹ کرتا ہے ایک ہارمون سے، ایک نیورو ٹرانسمیٹر سے، جس کا نام ہے سیروٹونن۔ اس کے علاوہ فوڈ وائٹامن B6، B12 اور فولک ایسڈ کا بھی سورس ہے، اور یہ جو وائٹامنس ہیں یہ بھی نیند اور اچھی نیند کے لیے بہت ہی ضروری ہیں۔
تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ ہم انڈرسٹینڈ کریں کہ ہماری سلیپ اگر کم ہوگی، پور کوالٹی سلیپ ہوگی، تو وہ ہماری صحت پر بہت برے انداز میں اثر ڈال سکتی ہے. اور یہ بھی ضروری ہے کہ ایک اچھی ڈائٹ جو ہے وہ کس طرح سے ہمیں ایک اچھی نیند لینے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے. آج کی ویڈیو میں ہم نے بات کی ہے نیند کی کمی سے جسم پر پیدا ہونے والے مضر اثرات کے بارے میں. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگلے ویڈیو میں، اگلے پروگرام میں ہم بات کریں گے کچھ ایسے فوڈز کی، کچھ ایسی غذائی آئٹمز کی جو آپ کو مددگار ثابت ہوں گی اپنی نیند کو بہتر کرنے میں. تو کیپ واچنگ نیوٹریکٹیو بائی ڈاکٹر عمران شاہ. بی نیوٹریکٹیو فار اے ہیلدی اینڈ ہیپی لائف.